बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने चैलेंज दिया है कि कुरान पाक की तरह कोई 10 सूरतें नहीं बना सकता, मगर फ़िरका परस्तों ने कुरान पाक के मुकाबले में बड़ी बड़ी किताबें बना डाली। ख़वातीन हज़रात, आज मैंने अपने बयान के लिए जिन आयत का इंतखाब किया है, इन आयत में अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि कुरान पाक अल्लाह ताला ने अपने इल्म से नाजिल किया है। फिर अल्लाह ताला हमसे पूछते हैं कि क्या तुम फर्माबरदार बनते हो, यानी क्या मुस्लिम बनते हो। ख़वातीन हज़रात, आए कुरान पाक की तरफ चलते हैं और कुरान पाक में ये आयत देखते हैं। सूरह हूद आयत 12 तक 14, पारा नंबर 12। ऐसा ना हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो वही की जाती है आप इसका कुछ हिस्सा छोड़ दें और इस वजह से आपका सीना तंग हो कि वो कहेंगे कि इस पर कोई ख़जाना क्यों ना उतारा गया, या इसके साथ कोई फरिश्ता क्यों नहीं आया। बेशक आप तो सिर्फ डराने वाले हैं, यानी आप सल्लल्लाहु तो सिर्फ खबरदार करने वाले हैं, और हर चीज़ का वकील तो अल्लाह ताला है। या वो कहें कि इसने ये कुरान खुद बना लिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दो, अगर तुम सच्चे हो तो तुम भी इस जैसी 10 सूरतें बना लो और अल्लाह ताला के सिवा जिसको तुम बुला सको बुला लो। फिर अगर वो तुम्हें इसका जवाब ना दे सकें तो जान लो कि बेशक ये कुरान पाक अल्लाह ताला के इल्म से नाजिल किया गया है और ये कि उसके सिवा कोई माबूद नहीं। फिर क्या तुम मुस्लिम बनते हो? फिर क्या तुम अल्लाह ताला के फरमाबरदार बनते हो? ख़वातीन हज़रात, आपने सूरह हूद की आयत 12 तक 14 तक का तर्जुमा सुना। आपने देखा कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये कुरान पाक अल्लाह ताला ने अपने इल्म से नाजिल किया है और ये कि इसके सिवा कोई माबूद नहीं है। फिर क्या तुम अल्लाह ताला की फरमाबरदारी इख्तियार करते हो, यानी कुरान पाक के इल्म की फरमाबरदारी इख्तियार करते हो, यानी मुस्लिम बनते हो, यानी इस्लाम लाते हो। ख़वातीन हज़रात, आपने देखा कि इन आयत में अल्लाह ताला ने चंद पॉइंट्स को हाईलाइट किया है। ख़वातीन हज़रात, मैं इन पॉइंट्स को आज के दौर में जो फ़िरका वारियत फैली हुई है उनके साथ तकाबल में लाऊंगी और देखेंगे कि फ़िरका परस्तों ने कुरान पाक का क्या हाल किया है। पहला पॉइंट देखें, अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐसा ना हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो वही की जाती है आप उसका कुछ हिस्सा छोड़ दें। ख़वातीन हज़रात, कुरान पाक अल्लाह ताला ने जो अपने इल्म से नाजिल किया है, फ़िरका परस्तों ने इसके मुकाबले में वही बना रखी है जिसको वही खफ़ी कहते हैं, और इस वही के ज़रिए हर फ़िरका कुरान पाक की तशरीह करता है और फिर उस तशरीह को मान लिया जाता है और अल्लाह ताला की आयत को रिजेक्ट कर दिया जाता है। इसके लिए मैं मिसाल देना चाहूँगी कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि अल्लाह ताला की रस्सी यानी कुरान पाक को मजबूती से थाम लो और तफरका न डालना। ख़वातीन हज़रात, हर फ़िरका 73 फ़िरकों वाली हदीस के ज़रिए इसकी तशरीह करता है और फिर अल्लाह ताला की आयत को रिजेक्ट करके अपने फ़िरकों पर कायम रहते हैं। दूसरा पॉइंट देखते हैं कि कहीं वो ये ना कहें कि इस पर कोई ख़जाना क्यों नहीं उतारा गया या इसके साथ कोई फरिश्ता क्यों नहीं आया। अल्लाह ताला फरमाते हैं
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف ڈرانے والے ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف خبردار کرنے والے ہیں۔ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے معجزوں کی ڈیمانڈ کو ریجیکٹ کر دیا اور فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف ڈرانے والے ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف خبردار کرنے والے ہیں، اور ہر چیز کا وکیل تو اللہ تعالیٰ ہے۔ خواتین حضرات، فرقہ پرست ہر معاملے میں اپنا وکیل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری قیامت والے دن سفارش کریں گے۔ اگلا پوائنٹ دیکھیں، یا وہ یہ کہیں کہ اس نے یہ قرآن پاک خود بنا لیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو کہ اگر تم اس دعوے میں سچے ہو تو تم بھی اس جیسی 10 صورتیں بنا لاؤ، اور اللہ تعالیٰ کے سوا جس کو بلا سکو بلا لو۔ پھر اگر وہ اس چیلنج کا جواب نہ دے سکے تو جان لو کہ یہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ نے اپنے علم سے نازل کیا ہے۔ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ ان آیات کو آج کے دور کے ساتھ اگر میچ کر دیا جائے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ تم 10 صورتیں نہیں بنا سکتے، یعنی کہ تم 10 صورتیں بنا لو اور اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر جس کی مدد لینا چاہو لے لو۔ خواتین حضرات، فرقہ پرستوں نے قرآن پاک کی تشریح کے لیے بڑی بڑی کتابیں بنا رکھی ہیں، یعنی وحی خفی بنا رکھی ہے، جنہیں وہ احادیث کی کتابیں کہتے ہیں، جن کے ذریعے وہ قرآن پاک کی تشریح کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے علم کی تشریح کرتے ہیں، اور پھر تشریح کو مان لیا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے علم کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے 10 صورتوں کی شرط رکھی تھی یا چیلنج دیا تھا، فرقہ پرستوں نے قرآن پاک کے مقابلے میں کئی جلدیں بنا رکھی ہیں، جن کے ذریعے وہ قرآن پاک کی تشریح کرتے ہیں، اور ان کو وہ احادیث کی کتابیں کہتے ہیں اور ان کو وہ وحی خفی کہتے ہیں۔ اگلا پوائنٹ دیکھیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور یہ کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا ایسی کوئی ذات نہیں ہے جس کی بندگی کی جائے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پھر کیا تم اس کے فرمانبردار بنتے ہو؟ خواتین حضرات، تمام فرقوں نے قرآن پاک کو پس پش ڈال رکھا ہے اور اپنی اپنی کتابوں کی تعلیم دیتے ہیں۔ اس طرح لوگ اللہ تعالیٰ کا فرمانبردار بننے کے بجائے اپنے اپنے فرقوں کی اطاعت کر رہے ہیں۔ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم قرآن پاک کی طرح 10 صورتیں بنا لو، اور ساتھ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر جس کو چاہتے ہو مدد کے لیے بلا لو۔ خواتین حضرات، فرقہ پرست اپنے اپنے فرقوں کی مدد کے لیے جن کی مدد لیتے ہیں ان کے نام اس طرح ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ان کا نام نہاد امام ہوتا ہے، جس کا قرآن پاک میں کہیں نام نہیں ہوتا۔ پھر جن سے مدد لیتے ہیں ان کے نام اس طرح ہوتے ہیں، فلاں نے فلاں سے سنا، فلاں نے فلاں سے سنا، فلاں نے فلاں سے سنا۔ اس طرح ان لوگوں کو معبود بنا رکھا ہے اور ان کی اطاعت کرتے ہیں، جبکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو اپنے علم سے نازل کیا ہے، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ پھر کیا تم اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار بنتے ہو، یعنی مسلم بنتے ہو؟ خواتین حضرات، آپ نے دیکھا کہ فرقہ پرست تشریح کی آڑ میں اپنے اپنے فرقوں کی احادیث کی اطاعت کرتے ہیں، اور اس طرح انہوں نے جن لوگوں سے مدد لی ہوتی ہے ان کو اللہ تعالیٰ کے سوا معبود بنا رکھا ہے، اور اس طرح اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار نہیں بنتے، یعنی مسلم نہیں بنتے، بلکہ اپنے اپنے فرقوں کی اطاعت کرتے ہیں۔ خواتین حضرات، آئیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا شمار ان لوگوں میں کرے جو اللہ تعالیٰ کے فرمانبردار ہوں، یعنی مسلم ہوں۔ آمین یا رب العالمین۔